بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مومن کی طرح ہے؟ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن اپنے صحابہ اکرام سے عرض کی، مجھے اس درخت کی خبر دو جس کی مثال مومن کی طرح ہے. پس صحابہ اکرام نے جنگل کے درختوں کا ذکر کرنا شروع کر دیا. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میرے دل میں یہ بات ڈالی گئی کہ وہ کھجور کا درخت ہے. پس میں نے اسے کہنے کا ارادہ کیا، لیکن میں وہاں موجود بڑے لوگوں کی وجہ سے بات کرنے سے ڈر گیا. جب وہ سب خاموش ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ کھجور کا درخت ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.